سپاہی ہوں میں لڑتا رہوں گا میں لڑتا رہوں گا قیامت تک لڑوں گا اور بغیر بل پروف کے لا الہ الا اللہ مجھے اب بھی بغیر بل پروف کے گھوموں گا اسی روڈ پہ کسی میں مرد کا بچہ تو میرے پہ اٹیک کرے میں ان کی داستانوں سے بھی مٹا دوں گا نام کو ان کا اب داستانوں میں بھی نام نہیں ملے گا راکٹ نہیں یہ کچھ بھی کر لیں آج ان کا میں سفایا کر لوں.